یوم پاکستان پر واہگہ بارڈر پر پرچم اتارنے کی پروقار تقریب رینجرز نے دشمن پر دھاک بٹھا دی خصوصی بینڈ نے سما باندھ دیا یوم پاکستان پر شہر شہر تقریبات کوئٹہ میں پاک فوج کے زیر اہتمام عسکری میلہ بچوں نے ٹیبلوز پیش کیے اور شہباز شریف کا 23 مارچ کا پیغام یا نواز شریف کو مشورہ کہا آج عدالت عظمیٰ کا احترام کرنے کی سب سے زیادہ ضرورت ہے اداروں کے درمیان تناؤ نہیں چاہتے